सहारा चाहिए सरकार जिंदगी। वैसे तो तमाम मुसलमान इस बात को जानते हैं, मोमिनीन को पता है कि जुमा ईदुल मोमिनीन है, लेकिन जो रमज़ानुल मुबारक का जुमा है उसकी फजीलत और खुसूसियत कुछ और ही है। जैसे ही जुमेरात का सूरज गुरूब होता है रमज़ान शरीफ में, तो जुमा का सूरज गुरूब होने तक हर लम्हे को हम, चूँकि हदीस में लम्हे का जिक्र है, अगर आज की इस्तिलाह के एतबार से उसका तर्जुमा करें तो हो जाता है हर सेकंड। तो हर लम्हे में 70,000 ऐसे जहन्नमियों को अल्लाह जहन्नम से आज़ाद करता है जिनके लिए जहन्नम का अजाब लाजिम हो चुका हो। अपने करम से वो यूं ही आज़ाद करता है और ये सिलसिला पूरी रात चलता रहता है। हर लम्हा 70,000। फिर उसके बाद दिन में भी यही सिलसिला, हत्ता कि जो जुमतुल मुबारका की आखिरी साअत गुरूब आफ्ताब के वक्त आती है, तो वो जो सूरज गुरूब होने से लेकर अब सूरज गुरूब होने तक जितने लम्हात में 70,000 बख्शे गए थे, उन सब की तादाद के बराबर उस आखिरी घड़ी में उतने ही लोगों को बख्शा जाता है। ये है जुमा का रमज़ानुल मुबारक, रमज़ान मुबारक का जुमतुल मुबारक। माह रमज़ान के जुमतुल मुबारक की शान ये है। अब आप अंदाज़ा करें कि हम कितने कीमती लम्हात में हैं और ये लम्हात कितने कीमती है। इसलिए इसको गनीमत जानना चाहिए, इसका एहतराम करना चाहिए, इसकी ताज़ीम करना चाहिए। अल्लाह कुरान मुक़द्दस में इरशाद फरमाता है, वमन युअज़्ज़िम शाइरल्लाह फ़इन्नहा मिन तक़वल क़ुलूब, कि जो अल्लाह की निशानियों की ताज़ीम करते हैं तो ये दिलों के तक़वे की वजह से, यानी जिनके दिलों को अल्लाह ने तक़वे के लिए चुन लिया है, वो अल्लाह की निशानियों की ताज़ीम करते हैं। अल्लाह की निशानियों की ताज़ीम का मतलब क्या? पहले अल्लाह की निशानी क्या? जैसे कुर्बानी के जानवर, ये अल्लाह की निशानी, काबतुल्लाह शरीफ अल्लाह की निशानी है, सफ़ा मरवा अल्लाह की निशानी है, औलिया अल्लाह के मज़ारात अल्लाह की निशानी है। तो अब रमज़ानुल मुबारक का एहतराम वही दिल कर सकते हैं, वही क़ुलूब कर सकते हैं जिस दिल के अंदर तक़वा मौजूद है, परहेज़गारी मौजूद है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का खौफ मौजूद है। उन्हीं लोगों को अल्लाह तौफ़ीक देता है निशानियों के एहतराम की और निशानियों की ताज़ीम की। अब हम देखें कि क्या हमारे दिल के अंदर अल्लाह की निशानियों की ताज़ीम है? हर निशानी की ताज़ीम अलग अलग है। तब रमज़ान शरीफ की ताज़ीम कैसे करेंगे? जैसे अगर किसी वली को देखें, किसी अल्लाह वाले को देखें, तो उसकी ताज़ीम यह कि हम उठ के खड़े हो जाएं, उसके हाथों में हाथ दे दें। ज़्यादा से ज़्यादा ताज़ीम यह कि उसकी दस्तबोसी करें, उससे दुआएं लें। लेकिन क्या रमज़ान शरीफ के लिए हम कैसे उठ के खड़े हों? ये दिखने वाली चीज़ तो है नहीं, इसके हाथ तो है नहीं कि हम इसके हाथ चूम लें। तो इसकी ताज़ीम का मतलब क्या है? तो सबकी ताज़ीम जुदा जुदा है। अल्लाह के हरम की ताज़ीम ये है कि जब हरम में दाखिल हो जाओ तो जिन चीज़ों से अल्लाह ने मना किया उन चीज़ों से रुक जाओ। तो ऐसे ही रमज़ानुल मुबारक की ताज़ीम ये है कि इसके रोज़े रखे जाएं, इसमें तरावी पढ़ी जाए और इसमें अपने आप को ज़ाहिरी और बातिनी गुनाहों से बचाया जाए। ये इसकी ताज़ीम है। क्या वाकई ऐसा हो रहा है? अल्लाह का शुक्र है कि हमारे गुंबदो मीनार के शहर मालेगांव में एक बड़ी तादाद में लोग रोज़ा रखते हैं। हत्ता कि हमारे यहाँ छोटे छोटे बच्चों को भी अल्लाह ने ये तौफीक बख्शी के छोटे बच्चे भी रोज़ा रखते हैं। ख़वातीन इसमें मर्दों से कुछ आगे है रोज़े के मामलात के अंदर, लेकिन कहीं ना कहीं अब भी कमी है।
اب بھی ایک بہت بڑی تعداد ہے جو روزہ نہیں رکھتی، روزہ رکھنے سے محروم ہے، اور وہ ان نوجوانوں کی تعداد ہے جو اس وقت محنت مزدوری کرتے ہیں، مارکیٹ میں بیٹھتے ہیں، لوم چلاتے ہیں، کاروبار کرتے ہیں، اور ان کا عذر یہ کہ دھوپ بہت ہے، تمازت بہت ہے، شدت بہت ہے۔ واقعی موسم تو گرم ہے، کچھ روزے اپریل میں ہوں گے اور کچھ روزے مئی میں بھی ہوں گے، بلکہ پورا آخری عشرہ مئی میں ہوگا، اور گرمی کا اور محنت کا عذر پیش کر کے لوگ روزہ چھوڑ دیتے ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ موسم کا عذر یا محنت کا عذر پیش کر کے روزہ چھوڑنے کی اجازت نہیں ہو سکتی، بلکہ اگر محنت مزدوری کی وجہ سے آپ روزہ چھوڑتے ہیں تو اسلام کا حکم یہ جو احکام شرع ہے وہ بتا رہا ہوں آپ کو، کہ ایک طرف روزہ چھوٹتا ہے کام دھام کی وجہ سے، آپ اپنے اندر طاقت نہیں پاتے کہ محنت بھی کریں اور روزہ بھی رکھیں، تو روزہ نہیں چھوڑ سکتے۔ آپ کو شریعت یہ حکم دیتی ہے کہ آپ اپنی مصروفیات کم کر دیجئے، آپ کام شارٹ کیجئے، لیکن روزہ آپ کو رکھنا ہے۔ اس لیے کہ رمضان شریف کے ایک روزے کی اہمیت یہ ہے، ایک روزے کی، کہ جان بوجھ کر اگر کسی نے رمضان شریف کا ایک روزہ چھوڑ دیا اور اس کے بدلے میں پھر وہ پوری زندگی روزہ رکھے، تو زندگی بھر کے تمام روزے اس ایک روزے کی فضیلت کو نہیں پہنچ سکتے جو ماہ رمضان شریف میں رکھا گیا ہے۔ ماہ رمضان شریف کے روزے کا بدل زندگی بھر کے روزے نہیں ہو سکتے، جو فضیلت ان دنوں کی ہے۔ یہ موسم ہے روزے کا، اور کچھ لوگ چھوٹی موٹی بیماری کا بہانہ لے کر بھی روزہ چھوڑتے ہیں۔ ہر چھوٹی موٹی بیماری پر روزہ چھوڑنے کی اجازت نہیں ہے، گنہگار ہوں گے، سخت گنہگار ہوں گے۔ جس نے ایک روزہ رمضان شریف کا چھوڑا پھر اس کو قضا بھی کرنا پڑے گا ایک روزہ، اور توبہ بھی کرنی پڑے گی۔ یہ بھی عوام میں غلط فہمی ہے کہ جو لوگ سوچتے ہیں کہ رمضان شریف کا ایک روزہ چھوڑ دیا جان بوجھ کر تو 60 روزے رکھنے پڑیں گے، ایسا نہیں ہے، ایک ہی روزہ رکھنا ہے۔ یہ اصل میں جو بلا وجہ روزہ توڑ دیتے ہیں رکھ کر، 60 روزے ان کے لیے کفارے میں، لیکن جس نے روزہ چھوڑ دیا بہت برا کیا، اس نے ایک ہی روزہ رکھے گا بعد میں قضا، لیکن ساتھ ہی اس کو توبہ بھی کرنی پڑے گی۔ صرف روزہ قضا کرنے سے معاملہ ختم نہیں ہوگا، سچی توبہ بھی اس کے ساتھ لازم ہوگی۔ بلکہ جن لوگوں کے روزے کسی وجہ سے، لا علمی کی وجہ سے پہلے چھوٹ گئے، تو وہ عام دنوں میں غیر رمضان میں ان روزوں کی دھیرے دھیرے قضا کر لیں۔ روزہ نہ رکھنے کا وبال بڑا دردناک ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں نے جب شب معراج جہنم کا مشاہدہ کیا تو میں نے دیکھا کہ کچھ لوگوں کے جبڑوں کو آگ کی کینچی سے کاٹا جا رہا ہے۔ میں نے پوچھا جبریل یہ کون لوگ ہیں؟ عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ آپ کی امت کے وہ لوگ ہیں جو ماہ رمضان شریف میں روزے نہیں رکھتے تھے۔ اس لیے یہ دنیا ہے، یہاں تو روتے گاتے گرتے پڑتے خوشی غمی میں زندگی کیسے بھی گزر جائے گی، لیکن ایک دن آخرت ہے، دنیا ختم ہونے والی ہے اور آخرت کبھی ختم نہیں ہوگی۔ آج عمل کر سکتے ہیں، اس کی اہمیت کا اندازہ نہیں ہے، جب اس عمل کا صلہ ملے گا اور عمل نہ کرنے پر سزا ملے گی تب انسان پچھتائے گا کہ کاش میں نے اس کا فائدہ اٹھا کر زندگی کا کچھ نیکیاں اکٹھا کر لی ہوتی، کچھ عمل کر لیا ہوتا۔ بلکہ مرنے والے اللہ کی بارگاہ میں منت کرتے ہیں کہ میرے اللہ ہمیں صرف 2 رکعت دنیا میں جا کر پڑھنے کی اجازت دے دے، لیکن ارشاد ہوتا ہے بندے جب ہم نے تجھے موقع دیا تھا اس وقت تو نے اس سے فائدہ نہیں اٹھایا، اب زندگی ختم ہو گئی ہے، اب دوبارہ کسی کو دنیا میں نہیں بھیجا جائے گا۔ اس لیے میں اپنے نوجوانوں سے کہتا ہوں بہانہ مت کیجئے، روزہ رکھنے والے کو صبر اللہ دیتا ہے۔ اور ایک بات آج آپ سے کہنا چاہتا ہوں، اگر کسی غربت کی، تنگ دستی کی یا محنت مزدوری کی وجہ سے
آپ کا روزہ پر مشقت ہے، آپ کے روزے میں مشقت ہے، تکلیف ہے، تو یہ بات ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ جس نیکی میں جتنی تکلیف ہوگی، جس نیکی میں جتنی تکلیف ہوگی، اس کا صلہ اتنا بڑھا دیا جائے گا۔